बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खालिद मजीद और आप प्रोग्राम देख रहे हैं मुलाकात में आने वाले मेरे दोस्त, मेरे अजीज़, मेरे मोहतरम ऐसी हस्तियां होती हैं जिनके पसे पुश्त उनके बहुत से कारनामे होते हैं। वो जो लोगों को नज़र आते हैं, जो लोग देख चुके होते हैं, और कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो पसे पुश्त रह जाती हैं। उसमें कभी कोई शायर आते हैं, कभी कोई कलमकार, कभी कोई अदीब, कभी कोई फनकार, मुसव्विर, और कभी ऐसा होता है कि मैं किसी फ़ोटोग्राफ़र को बुलाता हूँ, एक ऐसे फ़ोटोग्राफ़र को कि जिनके पास उनके घर जाएं तो 180 अवार्ड से अलमारी भरी हुई है, और जब हम उनकी अलमारी का दराज खोलें तो उसमें से तकरीबन 70-80 असनाद निकलती हैं। उनका एजाज़ क्या क्या है, बातों बातों में बहुत चीज़ें आपको पता चलेंगी। उनकी कश्मीर के हवाले से जो नुमाइश हो चुकी हैं पाकिस्तान में और पाकिस्तान से बाहर, बहुत से इनामात उन्होंने हासिल कर लिए, पाकिस्तान में भी और पाकिस्तान के बाहर भी। काठमांडू से एक बहुत दिलचस्प इनाम है, उस पर भी हम बात करेंगे। मेरे मेहमान हैं आज सैयद माजिद अली। माजिद, बहुत शुक्रिया आप तशरीफ़ लाए मेरे प्रोग्राम में, मुझे बहुत खुशी हो रही है। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मुझे बहुत इज़्ज़त मिली है कि आज माशाल्लाह हक आपके चैनल में मैं बैठा हूँ और बड़ा अच्छा लग रहा है कि आपने मुझे याद की है। और खालिद भाई, ज़िंदगी है, बड़ा अच्छा आज ये सबसे बढ़िया बड़ी पुरानी यादें ताज़ी हो रही हैं। माजिद भाई, हमारी तो दोस्ती को भी चौथी धाई शुरू होने वाली है। जी जी। कहाँ 83, 84 के बाद हमारा मिलना जुलना। मैंने वैसे जो फोटोग्राफी शुरू की थी वो 80 से की थी। 80 से। अब फिर हमारी आपकी मुलाकात जो हुई थी वो 83, 84 में। हाँ, 83, 84 में, क्योंकि हमारा भी वो था ना, हैदर अखबार का ज़माना था। बिल्कुल बिल्कुल। और आप तो बहरहाल अल्लाह पाक आपको इसी तरह हंसता खेलता मुस्कुराता और इसी तरह तवाना रखे। फोटोग्राफी की तरफ आप क्यों आ गए थे? देखिए, मुझे एक शौक़ था शुरू से, मतलब जब कहते नहीं बंदा नुमाया हो, मैं तस्वीरें का होती पहले मुझे ये था भी मैं कोई इनाम हासिल करूं, कोई काम ऐसा करूं कि अखबार में कोई तस्वीर आ जाए या किसी तरीके से मैं आऊँ। तो मैं एक दफ़ा ऐसा हुआ कि मैंने एक दोस्त ने मुझे कैमरा दे दिया। वो कैमरा को 1 साल मेरे पास पड़ा रहा। एक साथ छोटा सा कैमरा था, उन्हें मुझे दे दिया। बड़ा एक दोस्त की शादी होने लगी तो छुट्टी थी उस दिन। अच्छा। कैमरा नहीं मिल रहा था। अच्छा। उन्हें मुझे कहा, उन्होंने कहा भाई साहब कोई फोटोग्राफर नहीं मिल रहा, हमने तस्वीर। मैंने कहा मेरे पास कैमरा पड़ा हुआ है, साल हो गया है, इसको ले लेते हैं। वो उसमें रोल, उस ज़माने में रोल पड़ता था। अच्छा। तो उसके अंदर मैंने एक रोल लिया, ख़रीदा। तो पहला जब मैंने तस्वीरें बनाई तो 36 तस्वीरें में से 14 तस्वीरें बनी। सही बनी, बाकी सारी ख़राब हो गई। अच्छा। अब क्यों, नया पहली दफ़ा था, तजर्बा नहीं, मगर उसके साथ साथ फिर मुझे शौक़ बढ़ता चला गया। अच्छा। फिर मैंने तस्वीर रोल डालनी, उसमें फिल्में डालनी और अपने घर की तस्वीरें बनानी। किसी का पैर नहीं होना, किसी का सर नहीं होना, किसी का बाजू, मगर ये शौक़ था। और फिर बाद में ये भी हुआ कि आप लोगों ने वो जब यशिका 36 आया, तो फिर आप लोग 36 की रील में से 38 तस्वीरें निकालते थे। वो क्या फनकारी थी? उसमें होता था कि उसको जब उसको रोल को चढ़ाते थे ना, हाँ। तो वो ऐसा होता था कि उसको लोग तो उसको चला के आगे कर देते थे। अच्छा। हम उसको ऐसा चढ़ाते थे कि उसमें से 2 तस्वीरें फालतू निकल आती थी। मुझे अच्छी तरह याद है कि दोस्त अहबाब किसी भी जगह पे तो वो कहते थे यार ये देखो 36 की रील है, मैं 38, 39 तस्वीरें निकाल के। हाँ, 38 तो मैंने निकाली है। ऐसा होता बिल्कुल था। बिल्कुल ऐसा होता था। फिर उस जमाने में 120 भी कैमरा था। 120 उसमें 12 तस्वीरें निकलती, उसमें 12 तस्वीरें, उसको उल्टा करके वही मैंने उसमें मैंने तस्वीरें बनाई हैं। अच्छा। उसके अंदर में चलाई, फिर मैंने कैनन कैमरे में बनाई। ये मतलब मुझे एक शौक़ था। ठीक है। कि भाई मैं फोटोग्राफी को, अल्लाह ताला का बहुत बड़ा एजाज़ है कि जितने आपके सरबराह आए हैं उनके साथ, मतलब उनके साथ खड़े होकर तो खाना नहीं खाया, मगर ये कि उनके फंक्शनों में जाकर तस्वीरें, मुझे ये एजाज़ है कि मैंने उनकी तस्वीरें बनाई। और एक एजाज़ जो मेरे इल्म में है, और मुझे शायद मैं वहीं की करीब करीब में ही होऊंगा, कि आपने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की कुछ तस्वीरें थी जो उनको दी, तो उन्होंने आपसे कहा कि जी जो मेरी बुक आ रही है डॉटर ऑफ ईस्ट, जी मैं उस किताब में शामिल करूँ। हम उसे परमिशन, मैं बड़ा हैरान हुआ जब उनको मैंने, उनकी सिंगल तस्वीरें थी बहुत, मैंने जो बनाई ना, तो अच्छा। एक मैंने उनको जाके वैसे ही हाथ में ही ना लिफाफे निकाल के, मैंने कहा कोई 45 तस्वीरें थी वो। ठीक है। तो जब उनको मैंने तस्वीरें दी तो उन्होंने मुझसे पूछा कि ये तस्वीरें मैं अपनी किताब में लगा सकती हूँ? मैंने कहा बीबी इससे बढ़ के मेरे लिए और क्या एहसास होगा। और फिर उसमें मेरी 4 तस्वीरें उन्होंने लगाई।
صحیح ہے، اس میں کتاب میں لگی ہوئی ہیں. ہاں جی ہاں، اللہ کا بہت بڑا اعزاز ہے میرے لیے. اور پھر آپ نے صدر پاکستان، 2 صدر پاکستان ایسے ہیں، ایک ضیاء الحق اور دوسرے سردار فاروق خان لغاری. جی ہاں، ان کے ساتھ ان سے انعام بھی لیا ہوا ہے اور اللہ کا ان سے ملاقات بھی ہوئی ہے. اور ضیاء صاحب نے مجھے انعام دیا ہوا ہے. اچھا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اب میں ایک چیز بتاتا ہوں کہ جب مجھے صدر پاکستان جنرل ضیاء صاحب نے انعام دیا تو میں نے اس کے ساتھ جا کر قرآن پاک خریدا. اچھا. کیونکہ میں نے کہا دیکھیں یہ پیسہ تو خرچ ہو جائے گا. تو ہماری ایک مسجد تھی، اس میں سپارے نہیں ملتے تھے، جو کوئی لے جا واپس نہیں لاتا تھا. تو ہم نے اور میری مسجد نے سوچا کہ چلے ہم ان چیزوں سے سپارے لے آئے. اچھا. اور وہ اپنے سپارے لا کر وہاں رکھے. کیوں؟ ہم نے کہا دیکھا ہم نے اتنا بڑا، کیونکہ ساری اخبار میں خبریں لگی ہوئی تھی کہ پیسے جنرل ضیاء صاحب نے فوٹوگرافر ماجری کو انعام دیا، اور بہت بڑا یہ میرے لیے اعزاز تھا. صحیح. تو میں نے مجھے اللہ تعالیٰ کا بڑا شکر ہے کہ وہ سپارے میں ابھی تک لوگ اس کو استعمال کرتے ہیں. ایک اور تصویر جو ہے مجید بھائی، ایک اور لمحہ ہے، وہ بھی میں بہت کم لوگوں کے ہاتھ میں آ سکا. اس دنیا میں اس جگہ پہ ایک ایسا باکسر گزرا جو پہلے مسلمان نہیں تھا، بعد میں مسلمان ہوا، اور محمد علی قلعہ اس کا نام تھا. اور جب وہ پاکستان آتا ہے آپ جا کے اس کو بھی مل کے آ گئے، اور فوٹو بہت کم لوگوں کی تصویریں آئی تھیں. ایک آپ کی تصویر باہر نکل سکی. ہاں، انہوں نے ایک تصویر میری بنائی تھی کہ ناک میں میرے مکہ رکھا ہوا ہے. اچھا. اور ایک انہوں نے میرے کندھے پہ ہاتھ رکھا ہوا ہے. تو یہ بہت بڑا اعزاز تھا کہ لوگ ترستے تھے، اور جب ان کو نہیں مل سکے تھے، ہم لوگ بھی ان میں تھے کہ جی ہماری ملاقات ہوئی لیکن ہماری تصویر نہیں بن سکی. تو میں تو فنکشن میں تصویریں بنا رہا تھا. تو ویسے ہی میں نے کہا ان کو، میں نے کہا سر ایک میں بھی تصویر بنانا چاہتا ہوں. تو انہوں نے فوری مجھے بلایا. میں نے ایک دوست کو کیمرہ دیا اور انہوں نے ایک میرے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے بنائی، اور ایک ایکشن کے ساتھ یوں کر کے. اور دوبارہ جب وہ آئے تھے بیگم کے ساتھ، میں نے وہ تصویریں بنائی تھی ان کا لیاقت باغ میں. ان کو افطاری دی تھی شیخ غلام حسین نے. دوسری دفعہ وہ اپنی بیگم کے ساتھ آئے تھے. پہلی دفعہ جب وہ آئے تھے، یعنی پہلی دفعہ اپنی بیگم کے ساتھ آئے تھے، دوسری دفعہ وہ یہ سیف خان تھا، گیمز ہو رہی تھی جنا اسٹیڈیم، اس میں وہ آئے تھے. صحیح. تو وہ میں نے بنائی تھی. مجید بھائی ساتھ ساتھ یہ بھی ہوا کہ پھر آپ نے ایک اور کام کیا کہ جہاں پہ آپ نے لوگوں کی تصویریں بنائیں، وہاں پہ آپ نے یہ پھولوں کی چیزوں کی تصویریں بنانی شروع کی. لیکن یہ آئیڈیا کیسے ایک دم کنورٹ ہوا کہ آپ نے کہا کہ میں کشمیر کے موضوع پہ تصویریں بناؤں؟ وہ یہ تھا کہ میں یہ دیکھتا تھا کہ کافی لوگوں نے کافی نمائشیں کرائی تھی، پینٹنگ لوگوں نے بنائی ہوئی تھی اور تصویریں لوگ بناتے تھے. میں چاہتا ہوں کہ منفرد چیز ایسی لاؤں کہ جو مجھے کچھ اللہ تعالیٰ کرے کہ اس سے لوگ مجھ سے پوچھتے تھے وہ جی اس سے آپ کو کیا فائدہ ہوا. اس کے اندر یہ فائدہ ہوا کہ آزاد کشمیر سردار قیوم صاحب جی انہوں نے میری تصویروں کی نمائش کا افتتاح کیا. سردار ابراہیم صاحب نے افتتاح کیا. صحیح. اچھا، اس کے بعد جناب شیر رشید صاحب نے افتتاح کیا، اور مطلب کافی لوگوں نے اس کا افتتاح کیا. تو یہ بہت بڑا اعزاز تھا میرے لیے. اور میں یہ سوچتا تھا کہ میرے جو ذہن میں تھا نا وہ بچے تھے. میری خواتین اور بچوں کے اوپر زیادہ تھا وہ کہ میں خواتین کی اور بچوں کی تصویریں بناؤں. اور اس کے اندر میں نے وہی تصویریں بنائی ہیں. چھوٹے بچے ہیں کیمپوں میں کھیل رہے ہیں، عورتوں نے کیمپوں میں دکان لگائی ہوئی ہے، وہی کیمپ کے اندر انہوں نے مسجد بنائی ہوئی ہے. مطلب ایک ایسی بچی بھی تھی، وہ تصویریں ہم نے دیکھی تھی، یقین کریں وہ تو دیکھنے سے بھی جو ہے نا اندر سے بندہ کانپ جاتا تھا بہت. بھائی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب سردار ابراہیم صاحب آئے تو ظفر مختاری صاحب نے میری نمائش کروائی. اس سے پہلے میرا ٹی وی پہ انٹرویو چلا، طلعت حسین صاحب نے لیا. اسے میں نے کہا جی کل میری جو نمائش ہے وہ ادھر اسلام آباد ہوٹل میں ہو رہی ہے. انہوں نے انٹرویو چلایا. دوسرے دن 200 آدمیوں کا انہوں نے کرا تھا، وہ ہال بک کیا تھا. 315 لوگ آ گئے. اچھا. 16 تو امبیسڈر تھے اس کے اندر. راجہ شاہی صاحب وزیر تھے پیداوار کے، وہ میرے ساتھ تھے. مطلب کشمیر اس وقت کشمیر ایک ایسا ایشو تھا کہ ہر وقت وہ لوگوں کے ذہن پہ تھا، کیونکہ انڈیا نے ان کے ساتھ بہت ظلم کیا ہوا تھا، بہت زیادہ. اچھا میں ایسے کرتے ہیں، کھٹمنڈو کا واقعہ بھی آپ سے سنتے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ کشمیر موضوع کی جو تصاویر ہیں اس پہ بھی بات کرتے ہیں. چھوٹی سی بریک لے کے واپس آتے ہیں. ناظرین چھوٹی سی بریک لیتے ہیں، دیکھتے رہیے ملاقات خالد مجید کے ساتھ.
वेलकम बैक नाज़रीन, मुलाकात में दोबारा खुश आमदीद। मेरे दोस्त, मेरे बहुत ही प्यारे साथी, मतलब बचपन ही कहना चाहिए, 1983-84 के ज़माने की दोस्ती यारी और अखबारात में इकट्ठे उठना बैठना। माजिद अली मेरे साथ हैं, और माजिद अली की एक बड़ी खूबसूरत सी बात भी आपको बताऊं कि दोस्तों का दोस्त भी है और प्यारी प्यारी बातें करता है, और जेब कुतरों का दुश्मन भी है। इनको कहीं पे अचानक नज़र आ गया एक दफ़ा एक जेब कुतरा किसी की जेब काटते हुए, इन्होंने वो तस्वीर बनाई। वो बात इन्हीं से सुनते हैं, आपको ज़्यादा मज़ा आएगा। माजिद, वो आपने एक जेब कुतरे की तस्वीर बनाई थी, इतनी बड़ी शख्सियत की जेब कट रही थी। जनरल ज़िया साहब की बरसी थी, तो उस पे नवाज साहब वज़ीर आज़म थे। हाँ जी। तो एक बंदा आया, लड़का जैसा था, उसने आके उनकी जेब में हाथ डाला। हम सामने, हमें मीडिया लोगों ने सामने जगह बनाई हुई थी टेबल लगा के तस्वीरें बनाने की। वो जैसे ही वो आया, उसने उनकी जेब में हाथ डाला, मैंने वो तस्वीर बना ली। वो तस्वीर बनाकर मैं एक पीटीवी पे तलत हुसैन साहब का इंटरव्यू था, उसमें आपने अताउल काज़मी साहब भी थे, अकरम ज़की साहब थे, और मेरा इंटरव्यू था लाइव। वो उस वक्त सुबह को जाता था 7:15 बजे। तो मैं वो तस्वीर ले गया, मैंने और भी बहुत वो भी तस्वीर ले गया। जब तस्वीर दिखाई, उन्होंने देखी, उन्होंने तस्वीर उसमें से निकाल ली। अच्छा। अताउल काज़मी साहब ने, और कहते हैं इसके पीछे अपने आप दस्तखत कर दें, ऑटोग्राफ दे दें। ऑटोग्राफ देते हैं। हाँ, मैंने कहा ये ऐसी, चलो मैं खुश हुआ मैंने कि भाई जो तस्वीर, इतना बड़ा आदमी मुझसे ऑटोग्राफ लेके और तस्वीर लेके जा रहा है। कोई महीने के बाद नवाए वक्त में वो पूरी एक तस्वीर मेरी छपी हुई है, और मियाँ साहब की तस्वीर लगी हुई, और उसके नहीं लगा तेरे बगल विच चोर, हेडिंग ये थी। अच्छा। और उस पे उन्होंने फिर छोटा सा, और मेरा वो तो पूरे चारों स्टेशन पे लगी थी। वो पिंडी, लाहौर, मुल्तान और लंदन। हाँ। और मुझे इतने फोन आए लोगों के इतने आए, मैं तो मुझे समझ ही ना आए कि हो क्या गया। पूरे दिन मुझे लोग बताते रहे। पीटीवी का एक प्रोग्राम मुझे याद है, जावेद चौधरी साहब ने आपका इंटरव्यू किया था, तारिक अजीज के प्रोग्राम में भी आप गए थे। उसके अलावा भी कोई चीज याद है? मैं तालड़ साहब के प्रोग्राम में आ चुका हूँ। अच्छा। सुबह के प्रोग्राम में। हाँ। उमंग में मैं रावलपिंडी से, इस्लामाबाद से आ चुका हूँ। ठीक है। दरख्शा मुझे 95 में कराची बुलाया था। अच्छा। मैं कराची गया था, वहाँ मेरा इंटरव्यू हुआ था। अच्छा। ये सब रिकॉर्डिंग मेरे पास पड़ी हुई है। अच्छा, ये सारे इंटरव्यू आपके कश्मीर के इशू पे ही होते रहे हैं या इसके अलावा भी कोई? नहीं, मैं असल में मुझे जो शोहरत मिली थी वो वेस्पा स्कूटर से मिली थी। हाँ, वो वेस्पा वाली वो बात। हुआ ये था कि मैं 81 में मैंने देखा, बड़ी तस्वीरें लगी थी, तो एक 82 में मैंने फिर वो स्कूटर का शौक शुरू किया। तो मैं ये रेसल करता था सुबह 4 बजे उठकर, सड़कें खाली होती थी, वेस्पा स्कूटर पे, क्योंकि मोटरसाइकिल तो काफ़ी लोग चला चुके थे। ठीक है। मोटरसाइकिल का तो कोई नहीं था, वो बड़े जंप भी, मगर एक वेस्पा स्कूटर है, इसका इंजन एक साइड पे और व्हील भी छोटे हैं। जब मैं रेसल करता तो मेरे पीछे बड़ी दुनिया इकट्ठी होती थी। मैंने कहा यार इसके अंदर कोई ना कोई ऐसी चीज़ है कि लोग मुतवज्जो होते हैं। सही है। मेरे साथ तो मैंने ऐसे में एक स्कूटर चलाया था। मैंने अपने अजहर लोधी साहब थे, वो एक रात को 9 बजे खबरनामे से पहले ना झलकियाँ लगाते थे जश्न आज़ादी की। उनको मैंने कहा सर मैं स्कूटर चलाता हूँ, तो जश्न आज़ादी में मुजाहरा करना चाह रहा हूँ भाई रोड पर, तो मेरा भी इंटरव्यू लगाए। कहने के यार वेस्पा स्कूटर चलाना नहीं कोई फ़ायदा, असल हमारा मकसद है कौमी परचम। सही है। हमने तो झंडे दिखाने हैं। हाँ। आप अगर हाथ में झंडे लेकर चलाएंगे उसकी तो कोई वैल्यू है। सही है। बाकी तो वो आप अगर वैसे चलाएं तो उसकी तो कोई अहमियत नहीं है, क्योंकि वो जश्न आज़ादी जो है वो पाकिस्तानी परचम के साथ है। हमने हर गाड़ी पर हर जगह करना है। फिर मैंने वो कौमी परचम लेकर रेसल शुरू कर दी, और फिर वो उन्होंने फिर मैंने तस्वीरें बनवाई। शौकत मेरे उस्ताद हैं, शौकत अली साहब। अच्छा। अल्लाह जन्नत को जन्नत नसीब करे, फौत हो गए पिछले 1 साल हो गया। वो मेरे उस्ताद थे। उनको मैंने कहा शौकत भाई मेरा इंटरव्यू है और तस्वीरें मांगी हैं, क्या करें? तो वो फिर मेरे साथ अपने स्कूटर पे हमने खड़े होकर मुख्तलिफ जगह पर, मैं स्कूटर पे खड़ा होता था। अच्छा। वो दूसरे तस्वीरें उन्होंने बनाई। अच्छा। वो तस्वीरें बनाकर मैंने लोधी साहब क्वार्टी इधर रहते थे भावड़े बाजार के पास। अच्छा। मैं उनको तस्वीरें दे के ना 7-8 देकर आ गया। मैं भूल गया। शाम को मुझे पता ही नहीं, खबरनामे में उन्होंने वो तस्वीरें दिखाई। पीछे से लड़की को बोल रही अनाउंसर कि पाकिस्तान में नौजवानों का जज्बा देखे कि ये नौजवान समाज अली भी स्कूटर पे 14 अगस्त को परचम लेकर मुजाहरा करेंगे। उसके बाद ही फिर मेरे पास रेडियो वाले आ गए इंटरव्यू के लिए, फिर अखबार वाले आना शुरू हो गए कि जी किस तरह चलाएंगे। फिर शेख गुलाम साहब ने मुझे मेडल दिया कारपोरेशन की तरफ से। ठीक है। मई रोड पर मैंने मुजाहरा किया फैजाबाद से चांदी चौक तक। जब मैं यहाँ उतरा हूँ तो उन्होंने मुझे मेडल
ڈال کے دیا. تو اللہ تعالیٰ نے مجھے اس کے اوپر میں درخشا پروگرام کراچی میں اسکوٹر کے اوپر گیا تھا. اچھا. امنگ پروگرام میں اسکوٹر پہ آیا تھا. اچھا. اور جو اور پروگرام تھے اس کے اوپر جو میرا لاہور میں ہوا اس میں بھی میں دلدار میں بٹی ہے پروگرام میں اس میں اسکوٹر پہ آیا. مگر دوسرے جو میں جب آیا ہوں نا وہ پھر میں کشمیر کے اوپر آیا. اچھا. میلہ اور پنجرت میں. اچھا. وہ مجھے اس کے اوپر مجھے کشمیر کے اوپر تھا. اچھا آپ کی اب تک 7 نمائشیں میرا خیال ہے. 9 نمائشیں ہو چکی ہیں. اچھا جی. اس میں اعجاز الحق صاحب آ چکے ہیں. مین تھے کے منسٹر تھے پہلے وہ غلام الدین. اچھا. وہ آئے تھے. اس شیخ رشید صاحب مطلب بی بی بہرانہ صاحبہ جو ہیں اچھا انہوں نے. اچھا اس کے بعد لاہور کے وزیر تھے ایک مطلب اب وہ مجھے اتنے نام نہیں اتنے نام ہیں کہ مجھے تو ذہن میں نہیں رہتے. اور آپ کی زیادہ نمائش جو ہیں وہ میرے خیال پہ راولپنڈی آرٹ کونسل میں ہوئی ہیں. ہاں راولپنڈی آرٹ کونسل میں میری 3-4 نمائشیں ناہید باجی نے اللہ ان کو صحت و درستی دے انہوں نے بہت شفقت کی کیونکہ جب شروع میں نے تصویریں بنائی نا ویسے ہی بہت شفیق اور بڑی ملنسار اور ادب پرست ہے. یہ بھی ایک ادب کی قسم ہے نا. لیکن میں نے ان کو کہا میں نے کہا میرے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ میں کوئی ہوٹل کروں یا کروں. تو انہوں نے پھر یہاں پر شیرشید صاحب نے وہی افتتاح کیا. سردار قیوم صاحب نے وہاں پہ کیا. جو منسٹر تھی برہانہ صاحبہ انہوں نے وہاں پہ اس کا افتتاح کیا. اچھا. اور لاہور کے ایک تھے انہوں نے کیا مطلب انہوں نے بہت ہمیشہ میری بہت سپورٹ کری. اچھا. ان کو اللہ تعالیٰ صحت دے. کہ بعد یہ ہوتا ہے کہ جس ٹائم اب اس کے بعد تو میری ہوٹلوں میں ہوئی ہے. اسلام آباد ہوٹل میں ہوئی, فلش مین میں ہوئی, اچھا پی سی میں ہوئی, وہ کوئی کوئٹہ میں بھی ہوئی, کوئٹہ میں نے تصویریں منگائی تھی انہوں نے کوئٹہ والوں نے. ٹھیک ہے. وہ یہ ہوتا تھا کہ جیسی یہ 5 فروری شروع ہوتی تھی نا تو مجھ سے وہ تصویریں منگا لیتے. یہ مجھ سے منگاتے تھے تصویریں آرٹس کونسل اسلام آباد والے, نیشنل کونسل آرٹس والے. ٹھیک ہے. میں ان کو تصویریں دیتا تھا. وہ پھر کوئٹہ وہ اسلام آباد میں نیشنل کونسل آف دی آرٹس. اچھا وہ پھر انہوں نے میری سرگودے بھیجی نمائش. پھر گوجرا والے میں ان کے جو آرٹس کونسل کی برانچیں تھی نا وہ پھر ان کو بھیجتے تھے. لاہور میں خود گیا تھا. اچھا. وہاں پہ میری نمائش جو ہوئی تھی اس میں تھا. باقی میری عرب کنٹری میں نمائش ہوئی ہے. صحیح ہے. وہاں سے مجھے سرٹیفکیٹ بھیجا انہوں نے 10,000 روپے انعام بھیجا تھا. اچھا. اور پھر اس اللہ کا بہت شکر ہے. اچھا ماجد بھائی ایک اور چیز ہوئی, کھٹمنڈو والا کیا واقعہ ہے؟ وہاں پہ بھی آپ کی تصویروں کا کوئی وہ تھا؟ ہاں وہاں پہ یہ تھا کہ ایک میرے دوست تھے اس میں نیشنل کونسل آف دی آرٹ اسلام آباد میں. میں گیا تھا اپنی کشمیر کے اوپر تصویروں کے لیے کہ بھائی کوئی ہو جائے میرا وہاں پہ کام ہو جائے. انہوں نے مجھے بتایا کہ یار کھٹمنڈو میں ایک نمائش ہو رہی ہے اوارڈ کی پورے ایشیا کی, کیا اس کو کہتے ہیں ایشیا والوں کی نمائش ہے, سارک والوں کی. تو آپ تصویریں کوئی آپ کے پاس ایسی ہے جو عورتیں جلی ہوئی ہوں جن کو لوگ جلا دیتے ہیں. میں نے کہا کافی ہم تو کافی بناتے. میں نے کہا میں رنگین ہی بنا لیتا میگزین کے لیے اور بلیک اینڈ اخبار کے لیے بناتا تھا میں. کہتے ہیں یار وہ 5 تصویریں لے آئیں کوئی آپ, اس کے نگیٹو آپ کو واپس نہیں ملیں گے. اچھا. اور 8x10 کی آپ اس کی تصویریں بنا لیں. ٹھیک ہے. میں نے لا کر ان کو دے دی. انہوں نے بھیجی وہاں. مجھے کوئی نمائش لگ گئی. نمائش 5 تصویریں مجھے پتہ لگا جی انہوں نے بتایا گا جی آپ کی 5 تصویریں لگ گئی ہیں. ٹھیک ہے. وہ انہوں نے تو بڑی کر کے بڑی کر کے لگائی تھی نا اپنے وہاں پر. ٹھیک ہے. انہوں نے بڑی کر کے. تو اس کے بعد مجھے پتہ لگا جی آپ کی 5 نمائشیں لگ گئی ہیں. میں بڑا خوش ہوا. میں نے اللہ کا بہت بڑا نام ہے کیوں جی وہاں پہ لکھا تھا سید مالی فوٹوگرافر پاکستان. مطلب وہاں پہ کوئی نہیں تھا نا. صحیح ہے. وہاں تو پاکستان کا نام آ رہا تھا. مجھے خوشی یہ تھی کہ پاکستان کا نام آ رہا ہے. صحیح. اس کے بعد ان کا ایک لیٹر آیا کہ جی آپ کی ایک تصویر پہ آپ کو انعام نکل آیا ہے. اچھا. انہوں نے کوئی مجھے پتہ نہیں $700 پھر اس زمانے میں بھیجے. اچھا. ہاں وہ اسلام آباد میں ان کی سعودی عرب جو ہے نا وہ پلازا ٹاور اس میں ان کا دفتر ہے. اچھا. ان کا وہاں سے مجھے کال آئی کہ جی آپ وہاں پر آئیں. میں پھر وہاں گیا. انہوں نے مجھے ایک سرٹیفکیٹ اور وہ انعام بھی اور سارا کچھ بھی دیا. اللہ تعالیٰ بڑی اس کا شکر ہے. میرا خیال ہے انعام تو ہے وہ اپنی جگہ خوشی کی بات ہوتی ہے لیکن سب سے بڑی خوشی کی اور مزے کی بات بتاؤں. میرا ایک دوست تھا امریکہ میں. اس نے مجھے بتایا کہ وہ تصویر میں امریکن ایک میگزین میں لگی ہوئی ہے. اچھا. میں بڑا خوش ہوں. کہتا ہے بھائی صاحب آپ کے نام سے ایک میگزین میں وہ تصویر بھی لگی ہوئی ہے. اچھا. میں نے کہا دیکھیے خدا جب مہربانی کرتا اور عزت دیتا ہے اور یہ اس کا بہت بڑا کرم ہے میرے اوپر.
صحیح. کہ مجھے اتنی جگہ اور یہی ایوارڈ فوٹو سرٹیفکیٹ کتنے ایمبیسڈر نے مجھے دیے. چائنا کے ایمبیسڈر میں نے لیا, ترکی کے ایمبیسڈر میں نے لیا, صحیح. کوریا کے ایمبیسڈر. آپ نے دیکھو ساری تصویریں میرے پاس ہیں. اچھا مجھ سے بھی ایک اور چیز ہے کہ انعامات ملنے سے زیادہ خوشی یہ ہے جو مجھے اس وقت خوشی ہو رہی کہ پورے ایشیا کا یہ ایک طرح سے مقابلہ تھا جس میں تصویریں گئی تھی. اس میں ہمارے پورے ایشیا پتہ نہیں کتنے ہزاروں فوٹوگرافر تھے. ہاں, تو اس میں سے اگر آپ کی ایک تصویر سلیکٹ ہوئی تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے اور پاکستان کا نام اس میں روشن ہو رہا ہے. اس پہ تصویر پہ انعام کا تو مجھے پتہ ہی نہیں تھا نا. ہاں. انہوں نے کہا جی آپ کی ایک تصویر جو ہے وہ اس کو انعام اس میں آیا ہے. انعام انعام بھیجے نہیں بھیجے, انہوں نے کہا جی ایک تصویر آپ کی اس پہ انعام آیا ہے. ماجد صاحب 5 فروری پھر قریب ترین ہے. ایک تو 5 فروری پہ آپ کا کوئی پروگرام ہے تو بتائیں تاکہ اس کا بھی, اور اس کے علاوہ اگلا ایجنڈا کوئی نہ کوئی اور ٹارگیٹ بھی تو ہوگا نا کہ اب میں نے یہ کام کرنا ہے. جی میں 5 فروری آ رہی ہے, اگر کسی نے مجھ سے رابطہ کیا تو میں نمائش کے لیے تصویریں پڑی ہوئی ہیں لگا دوں گا, دے دوں گا. نہیں تو کیونکہ میں نے کافی نمائشیں کرا چکا ہوں, اس کی تو بہت نمائشیں اب ہو چکی ہیں. آگے بس میری کوشش یہی ہے کہ بھائی میں فوٹوگرافری کے اوپر ہی زیادہ میرا زور ہے. صحیح ہے. کہ اور میں چاہتا ہوں کہ اگر کوئی موقع میں ایک چیز یہ چاہ رہا ہوں, جو چھوٹے بچے نہیں ہوتے, ہاں جی, یہ بچے جو کوڑا اٹھاتے ہیں, ہاں جی, عموماً چائلڈ لیبر پہ تصویریں بنانا چاہتے ہیں. میں یہ چاہ رہا ہوں کہ صرف ان بچوں کی نا جو ایسے جنہوں نے تھیلے پیچھے ڈالے ہوئے ہوتے ہیں اور وہ اٹھا رہے ہیں, ان کے اوپر میں ایک تصویر بنانا چاہتا ہوں کہ یہ بھی ہم کہتے ہیں کہ جی ہم غریبوں کے لیے یہ کریں گے, غریبوں کے لیے یہ کریں گے اور وہ سب کچھ کریں گے, اور ان بچوں پہ کوئی توجہ نہیں دیتا. ماجد صاحب یہ چائلڈ لیبر پہ تو ہر چیز ہے نا. اتنا سا بچہ جس نے اسکول جانا ہے اور وہ کسی ورک شاپ پہ کام کر رہا ہے, بالکل. اتنا سا بچہ ہے, مطلب اتنا سا بچہ ہے ہوٹل پہ برتن مانج رہا ہے. انہیں کے اوپر مطلب وہ ہیں تو غریب لوگ نا. ہاں جی, مطلب مقصد کریں جو برتن دھو رہا ہے تو غریب کا ہی بچہ ہے نا. اگر پینشن لگا رہا ہے تو غریب کا. تو میں تو ان بچوں کو لانا چاہ رہا ہوں. صحیح. کہ میری اللہ زندگی رکھی تو انشاءاللہ ان غریب بچوں کے اوپر اس میں تصویریں اپنی بناؤں گا. بہت شکریہ ماجد صاحب, آپ آئے, مجھے خوشی ہوئی. ناظرین, ہمت جواں ہو, حوصلہ ہو, شوق ہو, لگن ہو تو کامیابی ضرور ملتی ہے. ایسے بہت سے لوگ ہوں گے جن کو رستہ نہیں مل رہا ہوگا, خدا کرے کہ انہیں بھی رستہ ملے. وہ جو ہمارا ٹیلنٹ ہم سے دور ہے وہ ہمارے سامنے آئے اور سب لوگ اس کو دیکھیں, نام روشن پاکستان کا ہوگا. خالد مجید کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.